नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। नूरे सहर सहरी ट्रांसमिशन के साथ आपका मेज़बान फैसल अली बलोच आपके दरमियान मौजूद है। आपकी मोहब्बतों और आपके फीडबैक का बहुत बहुत शुक्रिया। हम मुसलसिल AY मार्केटिंग M5 कलाम न्यूज़ पर देख रहे हैं। आपके फीडबैक को और आपकी पसंदीदगी का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, और साथ ही मेट्रो वन पे आपकी लाइव कॉल्स का आना ये हमारे लिए बाइज़े मुसरत है। तो नाज़रीन कराम, हम चले थे इस सेगमेंट पर जिसका नाम है इल्म आगाही, जिसका मौजू है नुज़ूल कुरान, और जिसमें हम बात कर रहे हैं कुरान और अबलाग। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नसरीन साहिबा, जो कि मुसन्निफ़ा हैं। रब की का पैगाम, उसके महबूब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम, और हम उनसे सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहिबा, ये जो अबलाग है इसमें जो गुफ्तगू है, क्या वो गुफ्तगू भी अबलाग है, और क्या उस गुफ्तगू में ज़बान का कोई अमल दखल है तहज़ीब के हवाले से, और दो लोगों की जो गुफ्तगू है लोगों के दरमियान में उनमें क्या फ़र्क है? डॉक्टर साहब, इस पर एक मुफस्सिल आपसे मैं चाहूँगा कि आप जवाब दें। हमारे लोग इस सेगमेंट को बहुत पसंदीदगी से आजकल देख रहे हैं और आपके लिए बहुत ज़बरदस्त मैसेजेस आते हैं डॉक्टर साहब, तो हम उन सब के शुक्रगुज़ार भी हैं, और आप यकीनन इस सवाल का जवाब भी देंगे डॉक्टर साहब। अच्छा, आपने एक तो ये पूछा कि क्या गुफ्तगू भी इब्लाग है, जी जी, और इससे जुड़ा हुआ दूसरा आपका हिस्सा ज़बान के हवाले से, ज़बान और साथ ही कैसे? दो लोगों का लोगों के दरमियान गुफ्तगू करना। असल में पहला इब्लाग ही गुफ्तगू है जी, जो घर से शुरू होता है। घर से। बच्चा वो माँ तुतला कर और बच्चे की ज़बान में उससे बात करती है, बच्चे के मेंटल लेवल पर आकर बात करती है, ताकि बच्चा उससे एसोसिएट करे माँ को अपने साथ। इसलिए पूरी दुनिया में ये है कि तालीम माँ की ज़ुबान में, मदर टंग, बिल्कुल आपने कभी नहीं सुना होगा मदर टंग, यानी जिस ज़बान में माँ बच्चे से बात करती है। हमने इसको, हमारे कॉम्प्लेक्सेस इतने बढ़ गए थे, मैं अब पाकिस्तान के रेफरेंस से बात करूंगी, कि हम समझते हैं कि जो अंग्रेजी है ना उसमें बात करने से एक तो हम पढ़े लिखे नजर आएंगे, और अभी एक स्कूल टीचर ने इंतहाई काबिले शर्म हरकत की, आपने पढ़ा होगा और टीवी पे भी देखा होगा कि उसने एक बच्चे को स्टिग्मा लगा दिया, काले रंग का उसके ऊपर, कि तुम उर्दू में बात क्यों कर रहे हो, और उसको बाहर खड़ा रखा। मैं अगर उस मैनेजमेंट में होती उस स्कूल की, तो मैं उन्हीं बच्चों के सामने उस टीचर की इंतहाई इंसल्ट करके बाहर निकालती, ताकि आइंदा वो कहीं पढ़ाने के लायक, यानी वो डिजर्व ही नहीं करती कि वो टीचर कहलाए। ठीक है, बहरहाल ये एक आइडियलिज्म है। जी हाँ, ज़हनी गुलामी। ज़हनी नहीं, मेरे लिए कि ये आइडियलिज्म है, मुझे मालूम है ऐसा कभी नहीं होगा इंशाल्लाह। ना उस टीचर को निकाला जाएगा, मैनेजमेंट उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेगी, और ना वालिदैन के एहसास कमतरी जो है, जिसकी वजह से वो महंगी तालीम को क्वालिटी एजुकेशन समझने लगी हैं, एक्सपेंसिव एजुकेशन को, जिसका सबसे बड़ा जिम्मेदार मैं ये दो स्कूलों को करार देती हूँ जिनका कल्चर जो है इंग्लिश मीडियम कॉम्प्लेक्स है, इससे शुरू होता है। और मैं इस पर काफ़ी बात भी कर चुकी हूँ कि ये हम जो गुफ्तगू का जो सलीका होता है, तहजीब ज़बान हम जिसे कहते हैं, तो एक तो होती है स्ट्रीट लैंग्वेज, बाजारी, माफ़ कीजिएगा, जो बाजारी ज़बान हम जिसे कहते हैं, जो सड़कों मोहल्लों में दुकानों पे बोली जाती है, और एक ज़बान वो होती है जो जिसे आप तहजीब ज़बान कहते हैं, महज़्ज़ब ज़बान कहते हैं, वो घर से ही आती है। लिहाजा गुफ्तगू जो है वो पहला इब्लाग है। और जिस ज़बान में वालिदैन, अगर वालिदैन खुद खड़े होकर नौकरों को गंदी गालियाँ दे रहा है बाप या माँ दे रही है, ठीक है, और वो देख रहा है अपने घर में कि जितने घर के लोग हैं वो नौकरों के साथ बदतमीज़ी करते हैं, उसके बाद एक वक्त आता है जब नौकर आपस में एक दूसरे के साथ, फिर आप देखते हैं आप अपने हमसायों के साथ किस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं। बच्चा ये देखता है ना, तो बच्चा वही ज़बान सीखेगा ना, फिर वही तहजीब सीखेगा ना, वो उसी बदतमीज़ी को तू तड़ाक, ठीक है ना, इन्हीं सब चीज़ों को वो ज़बान समझेगा। उसके नज़दीक वो बुरी ज़बान नहीं होगी, वो तो सीख ही वही रहा है ना, तो वो समझता है यही ज़बान है। जब वो स्कूल से निकलकर, घर से निकलकर स्कूल जाता है, वहाँ उसको एक डिफरेंट ज़बान सीखने को मिलती है। मैं आज की बात अगर करूं तो वो उसको मिक्स्ड लैंग्वेज कुछ मिल रही है, कुछ अंग्रेज़ी के अल्फाज हैं और कुछ वो अल्फाज हैं जो आजकल हमारे टेलीविज़न पर बोले जा रहे हैं, ख़ास तौर पर
پرائیویٹ سیکٹر کے میڈیا نے زبان کو بگاڑنے میں جتنا گندا رول پلے کیا ہے اور کر رہے ہیں وہ اس لیے کہ پیسے بہت آگے ہیں. بالکل. جس کے پاس کالا پیسہ ہے اس کو وائٹ کرنے کے لیے اس کو میڈیا کے نہ سپیلنگ آتے ہیں نہ اس کو معنی پتہ ہے, وہ ایک چینل کھول کر بیٹھ گیا ہے چونکہ وہ اس کے وہ فائدے دیکھ رہا ہے کہ وہ حکومتوں کو بلیک میل کر سکے گا, اس کو اشتہار ملیں گے گندگی دکھانے پر, اور جس طرح کہ وہ دیکھے گا پڑوسی ممالک کا. تو دیکھیے اس میں ایک بہت جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا پڑوسی ملک ہندوستان جو ہے, جو اس کمپلیکس میں مبتلا تھا کہ ہمارا سرکاری ٹی وی جو ہوتا تھا پی ٹی وی, اس نے کیا کام کیا تھا کہ وہ پورا ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا ٹرینڈ سیٹر بن گیا تھا. ان کا دوردرشن بعد میں آیا ہے, پی ٹی وی پہلے سے تھا, تو وہ ہماری اچھی چیزیں اٹھا کر لے گئے اور وہ اس کو دوردرشن پہ دکھاتے ہیں. اور جو ان کی غلاظتیں تھیں ان کے معاشرے کی, جو ان کے یہاں ہوتی بھی نہیں ہیں, انہوں نے ہمیں خراب کرنے کے لیے فلموں کے ذریعے, پہلے وی سی آر کے تھرو, اس کے بعد اپنے ٹیلی ویژن کے ڈراموں میں انہوں نے یہ سب کرنا شروع کیا. اور سونیا گاندھی نے کیا کہا تھا کہ ہمیں تو پاکستان کے ساتھ اب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم نے تو کر دیا جو کام کرنا تھا. ان کی یوتھ اور ویمن, یہ دو معاشرے کے جو حصے ہیں نا, یہ جو بچے یعنی کہ نوجوان جن کا آپ بار بار جن کو ایڈریس کر رہے ہیں, اور ویمن عورت, ان کو خراب کر دو بس, باقی تو اللہ خیر صلی اللہ, سب کچھ خود ہی خراب ہو جائے گا. تو یہ ایک بڑا ہی پلان ان کا منصوبہ جو تھا, یہ ایک اسٹریٹجی انہوں نے بنائی, حکمت عملی تیار کی, اور اس کے تحت انہوں نے ہمارے معاشرے کے اندر, ہماری ریاست کے اندر چھلانگ لگائی, پینیٹریٹ کیا اپنی لینگویج کے ذریعے. آدھے سے زیادہ سنسکرت کے, جس ان گندوں یہ بھی نہیں ان کو پتا کہ سنسکرت کیا ہے اور ہندی کیا ہے. ہندی تو وہی ہے جو ہم بولتے ہیں, اردو کہتے ہیں ہم اسے, اور وہ اسے ہندی کہتے ہیں. اصل زبان جو ہندوستان کی, بھارت کی زبان جو ہے, بھارتی زبان جو ہے, وہ ہے سنسکرت. سنسکرت کے سینکڑوں الفاظ میں دیکھ رہی ہوں ہمارے ٹیلی ویژن کے نیوز اینکر, ہمارے دوسری اینکر, خواتین خاص طور پہ, یہ ساری یہی زبان استعمال کر رہی ہیں, یہاں تک کہ حلیے تک ان کے, آپ نے دیکھا ہوگا دوپٹہ غائب ہو چکا ہے. جی ٹھیک ہے. پی ٹی وی میں تو ایسا نہیں تھا. پی ٹی وی میں آپ کو بغیر دوپٹے کے کوئی عورت نظر ہی نہیں آتی تھی. یہ ضروری نہیں کہ اس نے سر پہ لیا ہوا ہو یا اس نے شٹل کاک برقع پہن لیا ہو جو ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں شروع ہوا. مطلب ہم لوگ 2 ایکسٹریم پہ رہتے ہیں, 2 انتہاؤں پہ, یا تو سارے کپڑے اتار دو یا بالکل برقع پہنا دو. ہم بیلنسڈ سوسائٹی ہی نہیں رہے نا. اگر ہم ایک متوازن سوسائٹی ہوتے تو وہ اس کی ریفلیکشن ہمیں اپنے ٹی وی پہ بھی نظر آتی. بہرحال پی ٹی وی میں یہ سب نہیں تھا, لیکن افسوس صد افسوس, اس سے زیادہ بڑا المیہ کوئی نہیں ہو سکتا ہماری ابلاغی صورتحال پر کہ ہمارا سرکاری ٹی وی انتہائی گھٹیا درجے کے کمرشلزم کا اور اس غلاظت کا شکار ہو چکا ہے. یعنی بجائے اس کے کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر کی میڈیا کو اچھی چیزیں سکھاتے, انہوں نے پرائیویٹ سیکٹر کی بری چیزیں اپنے ہاں شروع کر دی ہیں. اینی وے, یہ صورتحال ہے آپ کے یہاں ابلاغ کی. لیکن آپ نے گفتگو کی بات کی تھی, گفتگو ہی سب سے بڑا ابلاغ ہے بیسیکلی, تو چونکہ اس میں آپ کو پتہ نہیں چلتا نا, اور انڈائریکٹ کمیونیکیشن اسی کو کہتے ہیں, اسی میں آپ سیکھ لیتے ہیں. بالکل, بری چیزیں بھی سیکھ سکتے ہیں, اچھی چیزیں بھی. ناظرین کرام, ڈاکٹر صاحبہ نے بہت سیر حاصل گفتگو کی جس میں ہم نے یہ سیکھا کہ گفتگو جو ہے یہی ابلاغ ہے. دیکھیں, گفتگو جب ہم 2 فرد آپس میں کرتے ہیں تو اس میں باڈی لینگویج, فیس ویلیوز, ہمارے آئی کانٹیکٹس اور زبان کا استعمال, یہ تمام چیزیں مل کر ایک گفتگو کا حسن ترتیب دیتی ہیں. اور یہی وہ ابلاغ اور وہ وسیلہ ہے جو ایک بات کو دوسرے تک پہنچا سکتا ہے. ہم اس بات کو, اچھی بات کو اگر غلط انداز سے کہہ دیں گے تو وہ نیگیٹیوٹی میں چلی جائے گی, اور غلط بات کو پیارے انداز میں کہہ دیں گے تو وہ پازیٹیوٹی بن جاتی ہے. تو لہٰذا ہمیں یہ چیز سمجھنی ہوگی کہ ابلاغ, میڈیا یا وسیلہ وہ ہونا چاہیے جو لوگوں کے دل میں اپنا آپ کا گھر بنا دے. تو ہمیں وہ گھر بنانا ہے, وہ پازیٹیوٹی سے ہوگا. دوسروں کی غلط چیزوں کو اپنانے کی جگہ ہم اپنی اچھی چیزیں انہیں دے دیں, اور تاکہ ان کو بھی صحیح سمت لایا جا سکے. اس کے لیے ضروری ہے کہ انگلی ان پر نہیں, اپنے اوپر اٹھائیں اور اپنے آپ کو صحیح کریں. تو ہم نور سحر ٹرانسمیشن کے اس سیگمنٹ علم و آگاہی کے اس موضوع نزول قرآن کے عنوان قرآن اور ابلاغ سے اب میں
فیصل علی بلوچ اور ڈاکٹر نسرین صاحبہ جو ہماری مہمان ہیں اور ہماری خاص مہمان ہیں یہ سیگمنٹ ہماری ٹرانسمیشن کی جان ہے، جیسا کہ آپ لوگوں کے فیڈ بیک سے ہمیں اندازہ ہو رہا ہے. بہت بہت شکریہ ناظرین، پھر ملیں گے. السلام علیکم، اپنا بہت خیال رکھیے گا.